अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैर खैरियत से होंगे। मैं आज बहुत ही अजीब सा फ़ील कर रही थी, मतलब ऐसे कि कोई तन्हाई सी हो, जैसे दिल उदास हो, दिमाग परेशान हो। अच्छा, इसमें हमारी अपनी ज़हनी जो हालत होती है ना, उसी का कसूर होता है। मतलब ये नहीं होता, आपको फ़ील नहीं हो रहा होता कि आपके इर्द-गिर्द जो है ना कोई सिंसियर लोग रह रहे होते हैं। हालाँकि सब सिंसियर होते हैं, सब आपके साथ मुखलिस होते हैं, लेकिन आपकी फ़ीलिंग जो होती है ना वो बड़ी अजीब हुई हुई होती है। आपको लगता है कि कोई भी आपका अपना नहीं है। तो बजाय इसके कि मैं अपने दिमाग की जो है ना खिचड़ी पकाती और ज़्यादा इसका भरता बना देती, तो मैंने सोचा कि मैं मार्केट जाती हूँ। मार्केट जाके मैंने एक अजीब सी मतलब दुकान देखी। मतलब लोग वहाँ बहुत ज़्यादा, मतलब म्यूज़िक लगा हुआ था, और मैं आगे गई तो वो 30 रुपए की आप सोचे कि सेल लगी हुई थी, 30 रुपए। मतलब मैं इतनी हैरान हुई ना, लोग बहुत ज़्यादा वहाँ पे जो है ना इकट्ठे हुए हुए थे और बहुत ज़्यादा लोग शॉपिंग कर रहे थे। अच्छा, मैंने सोचा मतलब यहाँ पे इतना रश है, तो मतलब जैसे कि म्यूज़िक लगा हुआ हो तो ज़्यादा मतलब कि गहमा-गहमी फ़ील हो रही होती है ना, तो हम लोग जो है ना, तो मैंने सोचा मैं भी चल के देखती हूँ। अच्छा, मैंने वहाँ पे जब गई तो मुझे इतनी मतलब कि मुझे मज़ा आया और मुझे हैरत भी हुई। अच्छा, मैं ये छोटे-छोटे फूल के जो गुलदस्ते से आजकल ये चीज़ें बहुत इन है ना, मतलब कि हर किसी को देखो उसके किचन में या उसके साइड टेबल पे ये छोटे-छोटे फूल पड़े होते हैं, छोटे-छोटे गुलदान से पड़े होते हैं ना। जब मैं वहाँ गई ना, अच्छा मैं एक शॉप पे गई थी जब जो महँगी थी ना, वहाँ पे 300-400 का मिल रहा था ना। जब मैं यहाँ पे आई तो मुझे इतनी हैरत हुई, मुझे यहाँ पे सिर्फ़ 30 रुपए का मिल रहा था ना, और मेरा जो है ना दिमाग और मेरा जो मुँह है ना, वो दोनों फटे के फटे रह गए और मैं इतनी हैरान हो रही थी। मैंने कहा मतलब कि लोग कितना ज़्यादा मार्जिन रख के जो है ना प्रॉफ़िट कमा रहे होते हैं। तो मुझे यहाँ पे इतनी छोटी-छोटी अच्छी-अच्छी चीज़ें देखने को मिली ना, कि मतलब कि मेरा हैरान थी मैं तो बहुत ज़्यादा ना। मतलब आजकल के दौर में आपको $1 शॉप नज़र आती है, वहाँ पे 300 से कम कोई चीज़ नहीं होती। आपको ये वाले सारे छोटी-छोटी चीज़ें जो है ना आजकल, मतलब हम लोग इमेजिन भी नहीं कर सक रहे होते कि इतनी मतलब कि सस्ती चीज़ें आपको मिल सकती होती हैं। अच्छा, वहाँ पे भी जब मैं आगे मतलब कि मैंने बास्केट देखी, मैं इतनी हैरान हुई, मतलब ये बास्केट 30 रुपए की है, ये सारी चीज़ें 30-30 रुपए की हैं। अच्छा, पहले तो मुझे यकीन नहीं आता था, जब मैं वहाँ पे गई और मैंने जो है ना वहाँ पे और भी ऐसी बहुत सी चीज़ें देखी, मतलब कि जो मैंने खुद 3-3 4-4 सौ की ली हुई थी, और मैं वहाँ पे हैरान हो रही थी कि मतलब कि मैं यहाँ पहले क्यों नहीं आ गई। तो ऐसी जगह जो होती है ना आपके इर्द-गिर्द, बजाय इसके कि अपने दिमाग की खिचड़ी बनाएँ, अपने दिल को उदास कर दें, तो आप ऐसी जगह पे चले जाया करें। आपके इर्द-गिर्द, घर के इर्द-गिर्द कोई मार्केट होती है, वहाँ पे चले जाया करें। और दूसरी बात, दूसरा जो मेरा एक्सपीरियंस है ना, हम लोग चाहते हैं कि हमें कंपनी मिले। हमें कंपनी मिलेंगी तो हम बाहर जाएँगे, हम वहाँ पे एन्जॉय करेंगे, हम खुश होंगे। देखिए, जब कंपनी आपके साथ होती है ना, चाहे वो आपके सगे बहन-भाई भी क्यों ना हो, आपके दिल की जो कैफ़ियत है ना, वो सिर्फ़ आप जान सकते होते हैं। अच्छा, व मैंने ये खुद एक्सपीरियंस किया है कि आपके जो करीबी लोग होते हैं, वो आपको कहते हैं, "जी, तुम तो कंजूस हो, तुम क्या कहाँ आ गई हो? तुम्हारे पास पैसे नहीं होते, तुम खर्च क्यों नहीं करती? तुम इतनी अजीब क्यों हो?" वग़ैरह, वग़ैरह। अच्छा, उनको नहीं पता होता आपके अंदर क्या चल रहा है, आप किस तूफ़ान से गुज़र रहे हैं, आप किन हालात का सामना कर रहे होते हैं ना। तो इस वजह से मैंने ये वाली चीज़ अपने पल्ले बाँध लिया कि आप लोग अकेला चलना सीखें। अकेला चलना सीखेंगे ना, तो उससे आपको इतना फ़ायदा होगा, एक तो आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा, दूसरा आपको कोई रोक-टोक नहीं करेगा, तीसरा ये है कि मेरी तरह आप अगर 30 रुपए की सेल पे आ गए हैं, तो कोई आपका जो है ना रिकॉर्ड लगाने वाला नहीं है, क्योंकि आपकी अपनी फैमिली में जो लोग रिकॉर्ड लगाते हैं ना आपका, कि आप तो कंजूस हो, कहाँ च अच्छा, ये बहुत कॉमन चीज़ है फैमिलीज़ में ना, कि आपको कोई टॉर्चर ज़रूर लोग कर रहे होते हैं। आपको ज़रूर कोई जो है ना, कोई लोग आपको बुली कर रहे होते हैं कि तुम तो बड़ी अजीब-सी जगह से जाके शॉपिंग करती हो। हालाँकि वो खुद इससे भी ज़्यादा अजीब जगह से जाके शॉपिंग करते होंगे, लेकिन उनको जो है ना दूसरों को टॉर्चर करना आता होता है। तो इसलिए बेहतर है कि आप ये ना सोचा करें आप कितनी अजीब मतलब जगह पे गई। अब ये यहाँ पे खड़े थे पंखे जो प्लास्टिक के होते हैं, मैंने खुद अपने हाथों से मतलब कि 100 रुपीज़ का एक लिया था, यहाँ पे 30 रुपए का पड़ा था। तो हमें क्या ज़रूरत है, हम लोग ज़्यादा पैसे ज़ाया करें, किसी के पास भी इतना एक्स्ट्रा पैसा नहीं होता। और जो ज़्यादा पैसे वाले लोग होते हैं, वो भी इस तरह की जगहों को ढूँढ रहे होते हैं, और उनमें और आप में ये फ़र्क होता है कि आप जो है ना सारे लोगों को बता देते हैं कि हमने फलाँ जगह से चीज़ ली है, और वो लोग जो किसी बड़ी दुकान का नाम ले देते हैं, हमने तो वहाँ से ली है। आप में और उनमें ये फ़र्क होता है। तो लिहाज़ा आपने परेशान नहीं होना और अकेला चलना सीखना है। अच्छा, ये वाले जो कुछ सांचे पड़े थे यहाँ पे ना, मतलब कि मैं बहुत काफ़ी ढूँढ रही थी कि इस तरह की कोई चीज़ जो है हो ना, वो मिले आपको। जैसे कि आप लोगों को कोई लिपस्टिक वगैरह रखनी होती है, जैसे लिक्विड आपकी लिपस्टिक ख़राब हो जाती है, आपकी कोई फाउंडेशन ख़राब हो जाती है, तो इस तरह का जो है ना ये चीज़ मैं ढूँढ रही थी, और मुझे जो है ना सिर्फ़ ये लेना था, लेकिन इसके ऊपर ना कवर नहीं था, तो वो चीज़ सूख जाती, इसलिए मैंने वो वाली चीज़ नहीं ली। छोटे बच्चों की बहुत वैरायटी थी, पोनियाँ, क्लिप्स और हर चीज़ ना। अच्छा, मैं आपसे ये कह रही थी कि आप लोग जो है ना अपने इर्द-गिर्द के लोगों को सर पे सवार करने से बेहतर है कि आप अकेले जाएँ, अकेले चलना सीखें, खुद को खुश रखना सीखें। देखिए, मैंने पहले भी अपनी वीडियो में बताया था कि आप अच्छा खाना खाना चाहते हैं, आपके पास पैसे नहीं है, आप प्याज़ के, आलू के, सब्ज़ मिर्चों के, कुछ के भी पकौड़े बना लिया करें। ये तो बन सकते हैं ना। तो वो आप अपने साथ थोड़ी-सी एक आधा कप चाय ले ली, एक बोतल ले ली, उसके साथ पी लिया, उसके साथ गुज़ारा कर लिया। लेकिन आप ये ना सोचा करें कि आपने जो है ना बहुत महँगा खाना नहीं खाया, तो इसलिए आपको सुकून नहीं मिल सकता। आपको सुकून आपने अंदर से निकालना है, आपने ढूँढना है। अपनी खुशियाँ खुद ढूँढें, आपको लोगों के साथ सामने हाथ फैलाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है।
اچھا یہ والی میں نے چیزیں لی تھیں اور میں جو ہے نا اس میں بھی کنفیوز ہو رہی تھی۔ دیکھیں جب آپ کو سستی جگہ ملتی ہے نا تو آپ کو وہاں پہ، جب مجھے ایسا لگتا ہے کہ مجھے 4-5 یہ لے لینے چاہیے تھے، لیکن وہاں پہ بھی آپ سوچتے ہیں کہ چلے اب کہیں جگہ سے مجھے 300 کا مل رہا ہوتا تو میں ایک لے لیتی، لیکن میں نے 3 لیے تو پھر میں نے ایک رکھ دیا۔ میں نے کہا نہیں وہ والے جو ہے نا وہ زیادہ بہتر ہیں۔ تو وہاں پہ بھی پھر آپ کا جو ہے نا سینس آپ کی کام کرنے لگ جاتی ہے، آپ کا جو دماغ ہے نا وہ اور طریقے سے چل رہا ہوتا ہے کہ نہیں کوئی بات نہیں، بجٹ میں رہا کہ میں یہ لے لیتی ہوں، بعد میں یہ لے لوں گی، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہوتا۔ آپ نے جاننا ہے، آپ نے واک مطلب کہ آپ نے کرنی ہوتی ہے نا، آپ واک کرتے چلے جائیں۔ میں صرف 120 روپے کی 3-4 چیزیں لے لی تھی اور مجھے اتنا اچھا لگ رہا تھا۔ میں نے ایک چٹکیاں لی ہیں جو کپڑے لٹکاؤ دھلے ہوئے تو وہ اڑ جاتے ہیں، تو اس طرح کی چیزیں میں نے لی تھی، اور یہ والی چیزیں بہت ضروری ہوتی ہیں آپ کے گھروں میں، لیکن آپ نے ان چیزوں کو اگنور کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن جب 30 روپے کی میرے سامنے آئی تو میں نے بھاگ کے لے لی، میں نے کہا واؤ یہ تو اچھی چیز ہے، تو یہ میں لے لیتی ہوں۔ اچھا یہاں پہ بھی مطلب اس طرح کے لیول کے لوگ آئے ہوئے تھے، میں نے بچوں کو دیکھا کہ وہ رو رہے تھے، مطلب اپنی امیوں سے کہہ رہے تھے مجھے 30 روپے کی یہ چیز لے دے، ان کے پاس 30 روپے بھی نہیں تھے۔ ایسے لوگ بھی آپ کے ارد گرد موجود ہوتے ہیں، لیکن آپ جو ہے نا شکر ادا کرنا سیکھیں کہ شکر گزاری جو ہے نا وہ بہت بڑی نعمت ہے، آپ کو جو ہے نا بہت سی چیزوں سے دور مطلب کہ تکلیفوں سے بچا لیتی ہے۔ لیکن اس میں یہی والی چیز ہے کہ آپ جو ہے نا ایسے لوگوں میں رہیں کہ جو آپ کو جو ہے نا ٹارچر نہ کرتے ہوں، جو آپ کو بالکل ڈیگریڈ نہ کرتے ہوں، تو بھی آپ کے منہ سے شکر گزاری نکلتی ہے۔ لیکن آپ 24 گھنٹے جب ایسے ماحول میں بیٹھے ہوتے ہیں نا، جوائنٹ فیملی سسٹمز کی بات کر رہی ہوں میں، وہاں پہ بہت زیادہ کچھ عورتیں اتنی ٹارچر ہو رہی ہوتی ہیں کہ ان کی ساری کوالٹیز جو ہوتی ہیں نا وہ ساری کی ساری ڈیلیٹ ہو جاتی ہیں ان کی زندگی سے، ختم۔ وہ کچھ بھی نہیں کر پاتی، وہ لوگوں کو فیس نہیں کر پاتی، اور وہ اتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے فیل ہو رہا ہوتا ہے کہ یہ جو عورت ہے نا یہ مینٹلی ٹارچر ہو رہی ہے، اور یہ بالکل اس کی شخصیت تباہی پھر جاتی ہے۔ تو آپ لوگ جو ہے نا اپنے آپ کو بہتر کریں، آپ لوگوں کو اپنے آپ کو باہر نکالیں، 30 روپے کے کوئی میری طرح سیل ڈھونڈیں اور وہاں پہ جا کے زندگی کو انجوائے کریں۔ زندگی جو ہے نا وہ اتنی مشکل نہیں ہے، لیکن ہم لوگوں کے ارد گرد کے لوگوں نے بنائی ہوئی تھی، اور ہم اپنا دماغ اس کے اندر بالکل نمبر 1 پہ ہوتا ہے۔ اچھا یہ والی چیزیں میں آپ کو دکھا رہی تھی، چھوٹی چھوٹی یہ والی بچوں کے جو ہے نا بالوں پہ لگانے والے کلپس اور ہیئر کیچ اور پونی اور پتہ نہیں کیا کیا تھا نا، تو یہ چیزیں بہت زیادہ ورائٹی میں تھی، اور میں نے مطلب کہ ان چیزوں سے ظاہر ہے مجھے اب اس کی ضرورت نہیں تھی، لیکن بچے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں نا ارد گرد میں تھے، وہ لوگ بہت زیادہ مطلب کہ نا اس چیز سے مطلب کہ لطف اندوز بھی ہو رہے تھے، لیکن ان کے پاس 30 بھی روپے نہیں تھے۔ سوچیں کہ آپ ان لوگوں میں تو شامل نہیں ہیں کہ جن کے پاس 30 روپے نہیں ہوتے، چلے آپ کے پاس 150 روپے ہوگا، 100 روپے ہوگا، 3-4 چیزیں لے ہیں اور پھر ان کو دیکھ کے خوش ہوں، تو یہ والی چیز بہت ضروری ہوتی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کے ارد گرد جو لوگ ہوتے ہیں نا، اگر تو آپ ان سے نہیں بن رہی ہوتی اور آپ ان سے بات نہیں کر رہے ہوتے، یہ بھی چیز آپ کو مینٹلی ٹارچر کرتی ہے کہ آپ کو جو ہے نا یہ فیل آئے کہ آپ کی بھی کوئی عزت ویلیو ہے، آپ اس کو عزت دے رہے ہیں، وہ آپ کو دے رہی ہے، لیکن جب آپ ان سے بات کرنا بند کر دیتے ہیں، جب ان سے کوئی تعلق نہیں ہوتا نا، یہ چیز آپ کو بہت ڈیمیج کرتی ہے۔ تو کوشش کریں، مطلب ظاہر ہے ہر عورت چاہتی ہے کہ اس کے جو ہے نا ارد گرد لوگوں سے بنی بنائی ہو، دل کی بات کر سکے، آپ اپنے مسائل حل کر سکو، ایک دوسرے سے شیئر کر سکو، لیکن جب آپ نہیں کر پا رہے ہوتے تو ظاہر ہے آپ کو پھر مینٹلی ٹارچر ہونا پڑتا ہے، اور آپ ہوتے ہو، اور اس میں آپ کا کوئی وہ نہیں ہوتا کہ آپ نے کوئی جان کے یہ کیا ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں آپ جب فائنینشلی اسٹرانگ نہیں ہوتے نا تو وہ پھر آپ کو جو ہے نا مینٹلی بہت زیادہ ڈیگریڈ کرتے ہیں۔ اچھا یہ والے جو میں نے پیراڈونٹیکس جو ہے نا، یہ بڑے والے جو مارکیٹس جب ہم لیتے ہیں نا 400 روپے کی ملتی ہے، اب جہاں پہ 30 روپے کی پڑی تھی، میں اتنا اس کو ٹٹول کے دیکھ رہی تھی کہ کہیں سے مجھے نا کہیں لگے کہ یہ نکلی ہے، پھر میں اس کی جو ہے نا وہ ایکسپائری ڈیٹ ڈھونڈ رہی تھی، وہ جو ہے نا 2028 تھی۔ اس سے بھی مجھے عجیب سا فیل ہوا کہ مطلب کہ یہ تو ایکسپائر بھی نہیں ہے۔ پھر میں اس کی خوشبو چیک کرنے کی کوشش کر رہی تھی، پھر ایک پیراڈونٹیکس تھی اور ایک تھی سینسوڈائن، شاید کو مجھے نام نہیں یاد، تو وہ والی جب پڑی تھی اس کی مطلب اسمیل بھی اچھی تھی۔ مطلب کہ مارکیٹ میں یہ جو چھوٹی والی ہوتی ہے اس سے تو وہ خیر بڑی ہوتی ہے، وہ 200 روپے کی، اور بڑے والی 400 کی تھی، لیکن یہاں پہ یہ 30 روپے کی تھی، اور میں بہت زیادہ اس کے اوپر نا فوکس کر رہی تھی کہ مطلب یہ کیسے اتنی سستی ہو سکتی ہے۔ تو پھر جب میں نے شاپ والے سے پوچھا تو اس نے کہا کہ باجی میں بھی یہ یوز کرتا ہوں، اور میرے گھر میں بھی میری فیملی بھی یہ یوز کرتی ہے، تو یہ اوریجنل ہے، جو کہ مجھے ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ لیکن میں صرف چیک کر رہی تھی کہ کوئی ارد گرد جب ہم کہیں جاتے ہیں نا سفر پہ، تو ہمیں چھوٹی والی جو ہے نا مطلب کہ سائز کی چیزیں چاہیے ہوتی ہیں، تو وہ ہمیں اس طرح تو نہیں مل رہی ہوتی نا عام شاپس کے اوپر، تو یہاں پہ پڑی تھی، اور یہ میں حیران تھی، لیکن میں لینا بھی چاہتی تھی، لیکن میں نے لی نہیں۔ میں نے سوچا کہ ساتھ کوئی آئے گا نا جب، تو جیسے کوئی ہوتا ہے بہتر بندہ آپ کے ساتھ، کبھی کمپنی مل جاتی ہے تو آپ اس کو یہاں پہ لے کے آئیں، اس کو چیک کریں کہ یہ دیکھو یہ واقعی اس قابل ہے، مطلب یہ ٹھیک ہے۔ تو میں نے ایک ہاتھ میں تو اپنا موبائل پکڑا ہوا تھا، اس سے میں کلپ بنا رہی تھی، اور دوسرے ہاتھ سے میں اس کو کھول رہی تھی، میرے سے تو ڈھکن بھی بار بار گر رہا تھا، تو اس وجہ سے مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی، تو میں اس میں بڑی کنفیوز تھی، حالانکہ میں لینا چاہ رہی تھی، لیکن میں نے یہ لی نہیں تھی، کیونکہ اس سے میں جو ہے نا بہت ہی مطلب ڈسٹرب ہو رہی تھی کہ مطلب مجھے لینی بھی چاہیے کہ نہیں لینی چاہیے۔ اچھا یہ جو چند چیزیں میں لے کے آئی ہوں، اور میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، مطلب آپ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یہ چیزیں جو ہے نا آپ پاس ہونی چاہیے، اور آپ نہیں لے رہے ہوتے کیونکہ وہ مہنگی ہوتی ہیں۔ اچھا اب میں کسی اچھے اسٹور پہ ہوتی نا تو یہ 1000 1200 1500 کی چیزیں ہوتی،
لیکن یہاں سے مجھے ملی صرف 120 روپے میں۔ اب آپ بھی میری طرح 120 روپے والی شاپ ڈھونڈے، 30 روپے والی وہاں سے 3 4 چیزیں لے کے آیا، خوش ہوا، اپنے آپ کو خوش رکھا۔ تو آپ میرے چینل کو سپورٹ کریں، میں جو ہے نا میرا واچ ٹائم کمپلیٹ کرائیں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ سپورٹ ہم لوگ دنیا میں بالکل کرنا چھوڑ گئے ہیں، یقین کریں کوئی کسی کو سپورٹ نہیں کرتا، کوئی راضی نہیں ہوتا کسی کا سپورٹ کر کے نا، ان کو لگتا ہے کہ یہ آگے نکل جائے گا میں پیچھے رہ جاؤں گا، لہٰذا اس کو نا ایسے شودہ رہنے